अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कोरोना वायरस के वार में तेज़ी आ गई। वबा ने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 40 जिंदगियां निगल लीं, जबकि एक ही दिन में मजीद 3,449 नए मरीजों की तशखीस हुई है। पाकिस्तान जरदारी और नवाज शरीफ को अमीर बनाने के लिए वजूद में नहीं आया था। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं, पैसा किसी को खुशी नहीं देता, लालच के बाद इस दुनिया में अफरा तफरी बबा है। पाक फजाइया के नए सरबरा ने कमान संभाल ली, मुजाहिद अनवर खान सुबकदोश हो गए। पाक फजाइया के चाको चौबंग दस्ते ने मुजाहिद अनवर खान को सलामी पेश की। वफाकी हुकूमत की जानिब से इनकम टैक्स छूट खत्म करने के लिए ऑर्डिनेंस लाने का हतमी फैसला कर लिया गया। वक्त की कमी के बायस बिल पार्लियामेंट से मंजूर नहीं कराया गया। काफी अरसे से तातुल के बाद एक मरतबा फिर पाक भारत आबी मुजाकरात रवामा नई दिल्ली में होंगे। मुजाकरात की तारीख 23 और 24 मार्च मुकर्रर की गई है। मौसम का हाल बताने वालों ने अबरे रहमत की पेशगोई कर दी। महकमा मौसमियात का कहना है कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में इतवार से मंगल तक मूसलाधार बारिश का इम्कान है। ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्सॉर्प्शन, और हाथ नर्म मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें www.greenish.com। कोरोना वायरस से 40 अफराद जान बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 13,757 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीकशुदा केसेस की तादाद 6,19,259 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3,449 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,93,054, सिंध में 2,62,503, खैबर पख्तूनख्वा में 77,972, बलूचिस्तान में 19,290, गिलगित बल्तिस्तान में 4,967, इस्लामाबाद में 50,096, जबकि आज़ाद कश्मीर में 11,377 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 96,91,87 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 42,845 नए टेस्ट किए गए। अब तक 5,78,314 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि 2,064 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 40 अफराद जाबहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 13,757 हो गई। पंजाब में 5,919, सिंध में 4,473, खैबर पख्तूनख्वा में 2,196, इस्लामाबाद में 536, बलोचिस्तान में 202, गिलगित बल्तिस्तान में 103 और आज़ाद कश्मीर में 328 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि 3 दहाइयों तक मुल्क का पैसा चोरी होता रहा, हमें कर्जों की वापसी के लिए दौलत में इजाफा करना होगा। मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि अब हम मुश्किल हालात से निकल चुके हैं। डॉलर 160 रुपए से 155 रुपए पर आ गया है। बड़े सरमायाकार बंडल जजीरे पर सरमायाकारी के मुंतजर हैं, लेकिन सिंध हुकूमत बंडल जजीरे पर सरमायाकारी की इजाज़त नहीं दे रही। वज़ीर आज़म इमरान खान ने यूनिवर्सिटी ऑफ मालाकंड के नए ब्लॉक की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए मजीद कहा कि हम ज़राअत में नई सोच लेकर आ रहे हैं। अकेला ज़राअत का शोबा हमें तरक्की की सिंध ले जा सकता है। हम भारी जर मुबादला खाने के तेल को दरामद करने पर खर्च करते हैं। दरियाए सिंध के दाएं किनारे जैतून के दरख्त लगाने के लिए बेहतरीन जगह है। इमरान खान ने यह भी कहा कि इंसान अशरफुल मखलूकात है, लेकिन अगर इंसान सिर्फ अपने लिए जिए तो उसका कोई मकसद नहीं। इंसान को दुनिया में आने का मकसद समझना होगा। शॉर्टकट लेकर किसी इंसान ने बड़ा काम नहीं किया। वजीर आजम ने कहा कि जब हमने इक्तदार संभाला तो पाकिस्तान डिफॉल्ट करने जा रहा था, ताहम दोस्त ममालिक ने मदद की और मुल्क डिफॉल्ट होने से बच गया। अगर पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाता तो रुपया गिर जाता और महंगाई में बदतरीन इजाफा हो जाता। हमारा पहला साल बहुत मुश्किल था, क्योंकि माजी की हुकूमतों के लिए गए कर्जों की किस्तें देनी थी। नून लीग ने 2.5 साल में सूद के साथ कर्जा 20,000 अरब रुपए वापस किया और हमने 2.5 साल में सूद के साथ 35,000 अरब का कर्जा वापस किया। हमारा तो वक्त इसमें गुजर जाता है कि कर्ज का सूद दें, हमें कर्जों की वापसी के लिए दौलत में इजाफा करना होगा। मुजाहिद अनवर खान के सुबकदोश होने के बाद कमान नए सरबराज जहीर अहमद बाबर को मिल गई। सुबकदोश एयर चीफ मुजाहिद अनवर खान का कहना था कि पाक फिजाइया में खिदमत सर अंजाम देना मेरे लिए फख्र है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
سبکدوش ایئر چیف مجاہد انور خان نے کہا ہے کہ پاک فضائیہ میں خدمات سر انجام دینا میرے لیے فخر ہے، قوم کے تعاون سے ملکی دفاع ناقابل تسخیر ہے، ہر قیمت پر دشمن کے عزائم ناکام بنائیں گے، ہر شعبے میں تعاون پر اپنے اسٹاف کا شکر گزار ہوں، اتحاد ہی کامیابی کا بنیادی جز ہے۔ انہوں نے نئے ایئر چیف کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ظہیر احمد بابر کی کمان میں پاک فضائیہ مزید ترقی کرے گا۔ ایئر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں تبدیلی کمانڈ کی پروقار تقریب ہوئی، بغل جا کر ایئر چیف مجاہد انور خان کی آمد کا اعلان کیا گیا۔ چاکو چوبند دستے نے سبکدوش ہونے والے ایئر چیف کو سلامی دی۔ ایئر چیف مجاہد انور خان نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ جے ایف سیون تھنڈرز نے ایئر چیف مجاہد انور خان کو سلامی دی۔ ایئر چیف مجاہد انور خان نے نئے سربراہ ظہیر احمد بابر کو سارٹ آف کمانڈ دی۔ سابق ایئر چیف مجاہد انور خان نے رخصت ہوتے ہوئے پاک فضائیہ کو شاباش دی۔ خیال رہے ظہیر احمد بابر ڈپٹی چیف آف ایئر اسٹاف ایڈمن کے طور پر کام کر رہے تھے، انہوں نے 1986 میں پاک فضائیہ میں شمولیت اختیار کی تھی۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر فائٹر اسکواڈن، آپریشنل ایئر بیس اور ریجنل ایئر کی کمانڈ بھی کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر اسسٹنٹ چیف آف ایئر اسٹاف آپریشن اور ریسرچ اور ترقی کے طور پر بھی خدمات دے چکے ہیں۔ وفاقی حکومت نے مختلف شعبوں کو دی جانے والی 140 ارب روپے کی انکم ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کے لیے آرڈیننس لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حکومت پاکستان نے مختلف شعبوں کو دی گئی انکم ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کے لیے صدارتی آرڈیننس لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے 140 ارب روپے کی انکم ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کا صدارتی آرڈیننس لانے کے لیے ضابطے کی کارروائی مکمل کر لی گئی ہے اور اس حوالے سے سمری کابینہ نے منظور کر لی۔ سمری سرکولیشن کے ذریعے آرڈیننس لانے کی منظوری وفاقی کابینہ نے تو دے دی، تاہم وقت کی کمی کے باعث بل پارلیمنٹ سے منظور نہیں کرایا گیا۔ وفاقی حکومت نے انکم ٹیکس چھوٹ ختم کرنے سے متعلق IMF کو 24 مارچ سے پہلے آگاہ کرنا ہے۔ بھارت کی دارالحکومت نئی دلی میں پاک بھارت آبی تنازعات پر مذاکرات کے لیے پاکستانی وفد 22 مارچ کو بھارت روانہ ہوگا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ 5 سال کے تعطل کے بعد پاکستان اور ہندوستان کے مابین آبی تنازعات کے حل سے متعلق مذاکرات رواں ماہ بھارتی دارالحکومت نئی دہلی میں ہوں گے۔ بھارت کے دارالحکومت نئی دلی میں پاک بھارت آبی تنازعات پر مذاکرات کے لیے پاکستانی وفد 22 مارچ کو بھارت روانہ ہوگا۔ پاک بھارت کے درمیان آبی مذاکرات 23 اور 24 مارچ کو نئی دلی میں ہوں گے۔ مذاکرات کے لیے بھارت جانے والے پاکستانی وفد کی نمائندگی انڈس واٹر کمشنر مہر علی شاہ کریں گے، جبکہ بھارت کی نمائندگی بھارتی واٹر کمشنر پردیپ کمار کریں گے۔ خیال رہے کہ سندھ تاس معاہدے کے تحت ہر سال آبی مذاکرات ضروری ہیں، جبکہ 2018 میں پاک بھارت آبی مذاکرات لاہور میں ہوئے تھے۔ انڈس واٹر کمیشن کے مطابق آبی منصوبوں، ریتلے اور پکل جل پاور پروجیکٹس پر تحفظات ہیں۔ پاکستان مقبوضہ کشمیر میں متنازع آبی منصوبوں پر اعتراضات اٹھائے گا۔ مغربی ہواؤں کا سلسلہ ہفتے کی رات سے ملک میں داخل ہوگا اور اتوار کو بلائی اور وسطی علاقوں تک پھیل جائے گا اور منگل تک موجود رہے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ملک میں مغربی ہواؤں کا سلسلہ ہفتے کی شب سے داخل ہو جائے گا اور اتوار کو بالائی اور وسطی علاقوں تک پھیل جائے گا اور منگل تک موجود رہے گا۔ موسم کا حال بتانے والوں نے متنبہ کیا ہے کہ پیر اور منگل کو خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں موسلادھار بارش کے باعث چند مقامات پر لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ہفتے کی شام یا رات سے پیر تک بلوچستان کے مختلف علاقوں، سندھ میں شہید، بے نظیر آباد، جیکب آباد، سکھر اور کانہ میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اتوار سے منگل تک کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، راول پنڈی، لاہور سمیت پنجاب بھر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر موسلا دھار بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ کم سے کم درجہ حرارت لہ -4، کالام -2 اور گوپس میں 0، استور 1، مالم جبہ 2، راولا کوٹ 4، پلات، دیر، چترال، سری نگر 5، گڑی دوپٹہ 6، کوئٹہ، گلگت 7، مری ایبٹ آباد 8، مظفر آباد 10، اسلام آباد سید و شریف 11، پشاور 14، جموں 15، لاہور، بہاول پور، ساہیوال 17، ملتان، ڈیرہ غازی خان، سرگودھا، فیصل آباد 18، تربت، جیوانی 19، سکھر، حیدرآباد، نواب شاہ، سبی 20، کراچی 22 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔
Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.